شہد کا لطف آتا ہے راز و نیاز میں، آدھی ادھوری بھلا جس کے کام کی، دلہن عظیمہ معلوم ہے دلہا ریاض۔ ہر بات حکومت یہاں ہوتے تو میں ان سے کہتا کہ رکشہ والوں کے لیے رین بسیرے دیکھے، رکشہ والوں کے لیے رین بسیرے دیکھے، اور کسی شاعر کے لیے پیڑ کا سایہ بھی نہیں۔ کلکتہ یہاں پٹنہ بہت رین بسیرے ہیں کہ رکشہ والوں کے لیے رین بسیرے دیکھے اور کسی شاعر کے لیے پیڑ کا سایہ بھی نہیں۔ اور چور چکوں کو میسر ہیں چمکتی کاریں، اور ہم شریفوں کے لیے بس کا کرایہ بھی نہیں۔ تو میں صلاح معاشرے کا شاعر ہوں، مشورے دیتا رہتا ہوں، تو دو شعر نوجوانوں کے لیے کر رہا ہوں، اس ان کے حالات میں شادیاں ہوں۔ کہ سالہ سالی کو میرے بیٹوں کھلونے دینا، سالہ سالی کو میرے بیٹوں کھلونے دینا، اور بھائی بنتا ہوا مل جائے تو رونے دینا۔ سالہ سالی کو میرے بیٹوں کھلونے دینا، اور بھائی روتا ہوا مل جائے تو رونے دینا۔ اور ماں تو گھر کی ہے، چٹائی پہ لڑک جائے گی، ساس آ جائے تو مخمل کے بسونے دینا۔ چٹائی پہ لٹک جائے گی، ساس آ جائے تو مخمل کے بسونے دینا۔ آدمی بسا اوقات شادی کر کے پھنس جاتا، میں بھی پھنس گیا۔ نئے سانپوں کو پالا جا رہا ہے، اور مجھے گھر سے نکالا جا رہا ہے۔ نئے سانپوں کو پالا جا رہا ہے، اور مجھے گھر سے نکالا جا رہا ہے۔ اب میں پیدل اپنے آفس جا رہا ہوں، اور میری بائک کو سالا جا رہا ہے۔ زلزلے کے ڈر سے کیا ہم گھر بنانا چھوڑ دیں؟ دو شعر اسی تناظر میں نے کہا کہ عاشقی سے توبہ کر لیں، دل لگانا چھوڑ دیں۔ عاشقی سے توبہ کر لیں، دل لگانا چھوڑ دیں۔ کیا کہا؟ ان کی گلی میں آنا جانا چھوڑ دیں۔ عاشقی سے توبہ کر لیں، دل لگانا چھوڑ دیں۔ کیا کہا؟ ان کی گلی میں آنا جانا چھوڑ دیں۔ ٹھیک ہے، ہم مان لیتے ہیں محلے کی یہ بات، ان سے کہیے رات چل کے مسکرانا چھوڑ دیں۔ جناب منور صاحب کا ایک شعر ہے، جناب منور رانا صاحب کا ایک شعر ہے کہ گلاب ایسے نہ تھوڑی گلاب ہوتا ہے، گلاب ایسے نہ تھوڑی گلاب ہوتا ہے، یہ بات کانٹوں میں چلنے کے بعد آتا ہے۔ شعر لکھیں کہ تمام رات مچلنے کے بعد آتی ہے، تمام رات مچلنے کے بعد آتی ہے، اور تنور ہی جن میں جلنے کے بعد آتی ہے۔ تمام رات مچلنے کے بعد آتی ہے، تنور ہی جن میں جلنے کے بعد۔